रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह सूरत अल-माइदा की आयत नंबर 58 करेंगे। थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं कि लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा था कि अगर तुम अल्लाह सुब्हाना ताला की बात नहीं मानते हो, अगर तुम मुर्तद हो जाते हो, तुम दीन से फिर जाते हो, तो अल्लाह सुब्हाना ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो ऐसी कौम ले आएगा जिससे अल्लाह सुब्हाना ताला मोहब्बत करेंगे और वो लोग जो हैं वो अल्लाह सुब्हाना ताला से मोहब्बत करेंगे और वो मोमिनों के लिए बड़े नरम होंगे और वो काफिरों के लिए बड़े सख्त होंगे और वो अल्लाह के रास्ते में जहाद करने वाले होंगे और वो किसी भी मलामत करने वाले की मलामत से खौफज़दा नहीं होंगे। लास्ट टाइम हमने इनके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ा था और हम दुआ भी कर रहे थे कि अल्लाह करे कि ये हम ही हों। अल्लाह सुब्हाना ताला ये सारी जो खूबियाँ अल्लाह सुब्हाना ताला जिस कौम के बता रहे हैं वो तमाम की तमाम खूबियाँ मुसलमानों में हो जाएं। और अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं ज़ालिका फ़ज़लुल्लाहि युतीही मन यशा, कि ये अल्लाह का फ़ज़ल होता है। अल्लाह सुब्हाना ताला जिसको चाहे वो अपना फ़ज़ल अता करता है। और इसके बाद अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा कि देखो कुफ़ार को और अहले किताब को अपना दिली दोस्त ना बनाओ, और उसकी वजह क्या बताई थी कि वो तुम्हारे दीन का मजाक उड़ाते हैं। और फिर इस वजह से कि जो दोस्त होते हैं, दिली दोस्त की बात हो रही थी ना, कि दिली दोस्त जो होता है उसके दीन पे ही दोस्त होता है, कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा कि तुम्हारे दीन को नुकसान दे देंगे, तो इस वजह से उनसे दिली दोस्तियाँ ना करो। अब आज की आयत में इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे कि अल्लाह सुब्हाना ताला शायर अल्लाह की एक एग्ज़ाम्पल देते हैं कि किस तरह से वो अज़ान की आवाज़ सुन के वो तुम्हारे दीन का मजाक उड़ाते हैं, और इसी तरह से दूसरी चीज़ों के साथ भी। अब यहाँ पे जो बात आ रही है, व इज़ा नादईतुम इलस्सलाती, और जब पुकारते हो तुम तरफ नमाज के, इत्तख़ज़ूहा, तो वो बना लेते हैं हुज़ुवन व लाइबा, मजाक और खेल बना देते हैं। इसका एक तो शान नज़ूल है, इंशाल्लाह वो भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि अज़ान जो है ये सबसे पहले कब दी गई थी। तो इसके बारे में इसकी जो थोड़ी सी डिटेल है, मैं इतना लंबा तो इसमें नहीं ज़िक्र कर सकेंगे, लेकिन थोड़ी सी इसकी मैं डिटेल बता देती हूँ आपको कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ लाते हैं, क्योंकि जब मक्का में थे तो उस वक़्त तक तो अज़ान नहीं होती थी ना, क्योंकि अज़ान नमाज भी सुबह की और शाम की नमाज़ होती थी और दो दो फ़र्ज़ होते थे। और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पे गए हैं तो उसके बाद तो नमाज का तोहफ़ा मिला था कि 5 नमाज़ें पढ़ने का, जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने हुक्म दिया था, तो वो सारी हम उसको जानते हैं। तो जब मदीना में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो सबसे पहले वहाँ पे क्या हुआ था, एक मस्जिद तामीर की। अब मस्जिद जब बनी थी तो फिर ये क्वेश्चन हुआ कि अब लोगों को कैसे बुलाएं, क्योंकि मक्का में जब बुलाते थे तो वो एक कहते थे अस्सलातु जामिया, कि नमाज कायम जमा होने वाली है, तो उस तरह से सहाबा जमा हो जाते थे। अब यहाँ पे क्योंकि ज़्यादा लोग थे, बड़ी जगह थी, तो अब ये हुआ कि लोगों को कैसे बताया जाए जब वक्त होगा 5 वक्त की नमाज का। तो कुछ सहाबा ने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि झंडा गाड़ देंगे, तो ऊंची जगह पे, तो जो देखेगा वो एक दूसरे को बताएगा, तो इस तरह से नमाज के लिए लोग आ जाएंगे। कुछ सहाबा ने यूँ कहा कि यूँ करते हैं कि नाकूस की आवाज़ जैसे होती है, तो उन्होंने कहा, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, ये तो क्रिश्चियंस क्योंकि करते हैं तो हम उनकी नकल नहीं करना चाहते। और कुछ ने कहा नरसिंगा की आवाज़ जैसे होती है, तो वो हम जैसे एक बड़ा सा लोहे का एक चीज़ होती है, तो उसके ऊपर लकड़ी के साथ तो थोड़ा मारते हैं ना, तो उसकी आवाज़ जैसे गूंजती है। कभी कभी आपने, मैं भी कभी स्कूल में जब हम पहले, काफ़ी देर पहले की बात है, उस वक्त इस तरह से आवाज़ आती थी, तो पता चल जाता था कि एक बेल होती है या 2 बेल होती हैं, इस तरह की आवाज़ जो थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, ये तो यहूद ऐसे करते हैं, तो हम उनकी भी नकल नहीं करना चाहते। तो एक सहाबी हैं अब्दुल्ला बिन ज़ैद रदी अल्लाह अन, वो कहते हैं कि मैं ये सोचते सोचते सो गया, और जब मैं सोया तो मैंने ख्वाब में देखा कि एक शख्स है और वो नाकूस लेके जा रहा है। कहते मैंने उसको देखा, तो मैंने उसको ख्वाब में मैंने उसको पूछा कि क्या तुम इसको बेचोगे? तो उसने कहा कि तुम इसको क्या करोगे? तो कहते मैंने कहा कि हम इसे नमाज के लिए लोगों को बुलाएंगे। तो उसने कहा कि मैं तुम्हें इससे बेहतर चीज़ ना बताऊं?
تو انہوں نے کہا، صحابی نے کہا کہ ہاں کیوں نہیں. تو انہوں نے پھر یہ جو اذان کے لفظ ہیں اور انہوں نے اپنی خواب میں دیکھے کہ انہوں نے کہا کہ کہو کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اور پھر پوری نماز کے جو اذان کے الفاظ تھے وہ ان کو سکھائے. اب صبح جب ان کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے فجر سے پہلے. تو انہوں نے جا کے ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ میں نے ایسے خواب میں دیکھا ہے اور مجھے کسی نے اس طرح سے خواب کے میں اذان کے الفاظ بتائے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے بالکل سچی خواب دیکھی ہے. اب تم یوں کرو کہ بلال کو اپنے ساتھ لے کے جو حضرت بلال کو تو جا کے، کیونکہ ان کی آواز اونچی تھی اور ان کی آواز سریلی بھی بہت تھی، کہ تم اس کو لے کے جاؤ اور تم جو الفاظ ہیں تم اس کو القاء کرتے جو بتاتے جاؤ، اور بلال جو ہے وہ اونچی آواز میں اذان دیں گے. اب جیسے ہی وہ آواز جو ہے گونجتی ہے فضا میں، حضرت عمر سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ وہ اپنی ایک چادر لے کے، چادر گھسیٹتے ہوئے مدینہ کی مسجد کی طرف آتے ہیں اور آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ میں نے بھی خواب میں یہی الفاظ سنے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے بالکل سچ سنا. اور اس طرح سے پہلی دفعہ مدینہ میں اذان حضرت بلال نے دی تھی، اور ان کو خواب میں کس کو نظر آیا تھا کہ عبداللہ بن زید نے خواب میں دیکھا تھا. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شخص 40 دن، صرف 40 دن کی بات ہے، کہ جو شخص 40 دن تک اذان، فجر کی اذان دیتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ بلال، حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے ساتھ اس کو جنت میں داخل کریں گے. کتنی بڑی سعادت ہے. اب دیکھیے کہ ہمارے بیٹے ہیں، ہمارے باپ، خاون، جو بھی کزنز، آپ اپنے اراؤنڈ دیکھیے کہ کتنے لوگ ہیں جو الحمدللہ اذان دینے والے ہیں، اور اگر دیتے ہیں تو بڑی سعادت کی بات ہے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ 3 شخص کو قیامت کے دن کسی قسم کی گھبراہٹ اور خوف نہیں ہوگا، اور وہ مشک کے ٹیلوں پر پھر رہے ہوں گے، آرام سے ٹہل رہے ہوں گے اس وقت جس وقت وہ عالم ہوگا کہ حساب کتاب کی وجہ سے انسان تھر تھر کانپ رہا ہوگا. اور وہ دن جو ہے وہ 40,000 اور کتنے دن کی بات ہوتی کہ 50,000 سال جتنا ایک دن ہوگا، اور ہر کوئی خوف کے مارے اپنے اعمال کی وجہ سے ڈرا ہوگا، اور جو مؤذن ہے وہ مشک کے ٹیلوں پر آرام سے ٹہل رہے ہوں گے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اذان جو دینے والے ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا ہوگا کہ قیامت کے دن ان کی گردنیں اتنی لمبی ہوں گی کہ دور سے لوگ ان کو دیکھ کے پہچانیں گے. سبحان اللہ. اور کیوں ہوگا؟ کیونکہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف نماز کے لیے پکارنے والے لوگ ہیں. اذان کی دیکھیں جواب دینا، اذان جب ہم سنتے ہیں تو اس کا جواب جب ہم دیتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو لوگوں کو جنت کی بشارت ہے. اور جو پوری اذان ختم ہونے کے بعد جب وہ یہ دعا پڑھتے ہیں اللہم رب ھذہ الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ، یہ پوری دعا جو پڑھتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ان پہ واجب ہو جاتی ہے. الحمدللہ. اب میں یہاں پہ آپ کو ایک بڑا خوبصورت ایک قصہ بھی بیان کرتی ہوں کہ ملکہ زبیدہ کا، وہ اس لیے کہ اذان کی کیونکہ بات ہو رہی ہے تو اس کی جب ہم ایسی بات پڑھتے سنتے ہیں نا تو پھر ہمیں بھی شوق ہوتا ہے، پھر ہماری ہمت ہوتی ہے کہ اچھا ہم بھی ایسا کریں، دیکھو کیسے لوگ کیا کرتے تھے. تو ملکہ زبیدہ جو ہیں ان کی وفات کی جو ڈیٹ ہے وہ ہے 216 ہجری میں. کیونکہ اس زمانے میں ابھی کب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب وہ مدینہ تشریف لاتے تو 1 ہجری وہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے نا، تو 216 ہجری میں ان کی وفات بھی ہو چکی تھی. اب اکثر کوئی بات ہوتی ہے نا تو ہم لوگ کہتے ہیں اس زمانے کی عورتیں، ان کو تو پتہ بھی نہیں تھا، وہ تو زمانہ ایسا تھا، آج کل تو عورتیں اتنی آج کل ایسا نہیں ہو سکتا. تو یہ ملکہ زبیدہ جو تھی نا، یہ کہتے ہیں کہ اتنی خوبصورت تھی اور فیشن کی بڑی دلدادہ تھی. ان کو بڑا شوق تھا، یہ جو جوتیوں کے اوپر سٹونز لگنے کا فیشن آیا تھا یہ ان کے زمانے میں آیا تھا. ان کو شوق تھا کہ یہ قیمتی پتھر جو ہوتے ہیں اس سے وہ اپنے شوز کو سجوایا کرتی تھی. اور جو گھر میں جیسے خوشبو والی کینڈلز جو ہیں یہ بھی اسی زمانے میں رواج ہوا تھا کہ یہ خوشبو کی کینڈلز پورے محل میں اپنے لگایا کرتی تھی. اور پھر اس کے بعد دیکھیے کہ کہتے کہ آلموسٹ 250 کے قریب حافظہ ہوتی تھی جو ان کے محل میں ان کی ڈیوٹی ہوتی تھی صبح شام کی، اور وہ سارا وقت قرآن پاک کی تلاوت کرتی تھی. اور ان کے ایسے جیسے مکھیوں کی بن بناہٹ کی آواز آتی ہے نا، اس طرح سے سارا وقت وہ ان کے محل سے آواز آیا کرتی تھی. اتنی نیک تھی اور اتنے لوگوں کی اتنی خدمت کرنے والی تھی. ایک دفعہ انہوں نے یہ خیال ان کو ہوا تو انہوں نے کہا کہ میں پیدل حج کے لیے جاؤں گی تاکہ میں دیکھ سکوں کہ لوگوں کو کیا پرابلمز ہوتی ہیں، تو پیدل حج کے لیے نکلی.
रास्ते में इन्होंने देखा कि क्योंकि रेत जैसे होता है ना, तूफान आते हैं, आंधियाँ, जैसे आजकल आप देखें कि हवा तेज़ चलती है, तो उन्होंने देखा कि आंधियाँ जब चलती हैं तो रेत की वजह से जो रास्ते हैं उस पर इतनी रेत आ जाती है कि रास्ता मिलना मुश्किल हो जाता है। तो इन्होंने उस ज़माने में कहाँ से वो चली थी देखे, और मक्का तक उन्होंने पूरी हाईवे जैसे होता है कि बड़ी बड़ी दीवारें उस रास्ते के इर्द गिर्द बना दी ताकि रेत की वजह से वो रास्ते गुम ना हो। फिर जब वो मक्का पहुंची तो उन्होंने क्या किया, देखा कि वहाँ पे पानी की बड़ी किल्लत है, लोग पानी के लिए मुश्किल से खरीदते और बहुत महंगा पानी मिलता है। उन्होंने वापस आके हुक्म दिया कि मक्का तक वहाँ तक एक नहर खोदी जाए जिसको अभी नहर ज़ुबैदा कहते हैं। अब वहाँ पे क्या हुआ कि जैसे उन्होंने लोगों को जमा किया जो इंजीनियरिंग में थे, जो जो जिन्होंने भी ये काम करना था, वो पूरी टीम को इन्होंने बुलाया। अब वो उन्होंने कहा कि ये तो बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि आप में से जो लोग मक्का मदीना गए हैं वो अच्छे से जानते हैं कि कितनी पथरीले वहाँ पे पहाड़ हैं और किस तरह से। उन्होंने कहा कि यहाँ से कैसे नहर खोदी जाएगी। तो मलका ज़ुबैदा ने कहा कि अगर एक मस्तूर, एक गुदाल मारने, मतलब एक ज़रब लगाने का अगर एक अशरफी भी मांगेगा तो मैं देने को तैयार हूँ, नहर खोदी जाएगी। और कहते हैं फिर वो इतनी मेहनत से, इतना लगन से ये काम हुआ कि वो फिर नहर खोदी गई। और जब ये काम मुकम्मल हो गया तो वो अपने महल में दरियाए दजला के किनारे पे बैठी हुई थी। तो वो आदमी जो पूरा हिसाब किताब रख रहा था, जब वो कंप्लीट हो गया तो वो हिसाब देने के लिए इनके पास आया। तो आके जैसे उसने दिया तो इन्होंने वो सारा हिसाब बगैर देखे पानी में बहा दिया। और उन्होंने कहा कि इसका अजर मैं अपने रब से जाके लूँगी। कैसे कैसे लोग होते थे। और फिर देखिए उन्होंने ये कहा कि अगर मेरा किसी के ऊपर है कि मैंने किसी का कुछ देना है तो वो मुझे बताओ, लेकिन अगर किसी का मेरी तरफ आता है तो मुझे उसकी कोई परवाह नहीं है, मैं अल्लाह सुब्हाना ताला से इसका जाके अजर ले दूँगी। इसलिए उसी ज़माने से ये जो बात थी ना कि नेकी कर दरिया में डाल, ये उसी ज़माने में ये हुई थी। अब उनका ये वाक़या आता है कि एक दिन वो कहते हैं कि सख्त भूख लगी हुई थी उनको, तो उन्होंने अपनी काम वाली जो खादमा थी उसको कहा कि खाना लगाओ। कहते भूख से बुरा हाल था, किसी काम में मसरूफ़ थी। तो जैसे खाना दस्तरखान लगा तो खाना खाने के लिए बैठी हैं, कहते लुकमा तोड़ा और जैसे मुँह के पास ले जा रही थी तो अज़ान की आवाज़ आई, और जैसी अज़ान की आवाज़ ही तो उन्होंने लुकमा नीचे रख दिया, इस इज़्ज़त की खातिर कि ये किस रब की नमाज के लिए बुलाने के लिए आवाज़ दी जा रही है, उस शहनशाह आलम के लिए। तो अल्लाह सुब्हाना ताला की उस इज़्ज़त की खातिर उन्होंने लुकमा नीचे रख दिया और पूरी अज़ान सुनी और उसके बाद उन्होंने खाना खाया। अच्छा, ये मैं क्यों आपको बता रही हूँ, क्योंकि उस ज़माने में क्या हुआ कि जब वो फौत हो गई तो उनके इलाके में एक कोई वली अल्लाह थे, उन्होंने ख्वाब देखा तो देखा कि ये बड़ी खुश फिर रही हैं उधर। तो उन्होंने कहा कि ज़ुबैदा तुमने तो इतने नेक नेक काम किए तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने तुम्हें उसके लिए बख्श दिया होगा। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने जो सारे काम किए थे वो तो मेरे दर्जात की बुलंदी के मुझे उसकी वजह से मिली, लेकिन मेरी बख्शिश जो हुई है वो अल्लाह तो बड़ा रहीम करीम है, वो इस वजह से हुई थी कि वो उस दिन जो मैंने अपना लुकमा मुंह में जाने से पहले नीचे रख दिया था कि मैं अल्लाह सुब्हाना ताला जब नमाज के लिए मुझे बुलाया, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला की हाज़िरी होती है ना कि नमाज के लिए बुलाया था, तो उसकी इज़्ज़त की खातिर मैंने उस पूरी नमाज को सुना तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उस वक्त मुझे बख्श दिया था। अल्लाह अकबर। हम देखें कि अज़ान की आवाज़ पे हमारे दिल की क्या हालत होती है। अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला क्या कहते हैं आयत नंबर 58 में, व इज़ा नादैतुम, और जब पुकारते हो तुम इलस्सलाती, तरफ नमाज के, इत्तखज़ूहा, तो वो बना लेते हैं इसे हुज़ुवन व लाइबा, मजाक और खेल बना लेते हैं। ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला यअक़िलून, कि ये ऐसे लोग हैं, ऐसी कौम है कि जो अक्ल ही नहीं रखते। अब यहाँ पे क्या था, इसका शान नुज़ूल क्या था कि हज़रत अबू मखज़ूरा ये बयान करते हैं कि जब वो अभी यंग थे, छोटे थे, 14-15 साल के जैसे बच्चे होते हैं ना, जैसे क्रिकेट खेल रहे होते हैं, किसी का शीशा टूट गया, भाग जाते हैं और इस तरह की शरारती करते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का के बाद हुनैन से वापस आ रहे थे ना जब, तो कहते हैं कि रास्ते में नमाज का वक्त हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को कहा कि अज़ान दे। तो जब वो अज़ान देने लगे तो ये बच्चे, ये मुसलमान नहीं थे उस वक़्त, तो ये खेल रहे थे। और खेलते खेलते इन्होंने जब अज़ान की आवाज़ सुनी तो उन्होंने मजाक उड़ाना शुरू किया। तो इनकी आवाज़ जो थी खूबसूरत बड़ी थी और ऊंची आवाज़ थी,
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں سے ایک کو بھیجا کہ ذرا ان بچوں کو بلا کے لانا۔ جب وہ آئے تو انہوں نے بچوں کو کہا کہ کس کی آواز تھی جو سب سے اونچی تھی؟ تو سارے بچوں نے کہتے ہیں کہ میری طرف اشارہ کیا، تو کہتے ہیں اس وقت میرا ڈر کے مارے یہ عالم تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامنے اور میں بچہ تھا، اور کہتے ہیں مجھے اسلام سے کوئی محبت بھی نہیں تھی، اور میں اس وقت مجھے سخت غصہ بھی آ رہا تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بچوں کو تو بھیج دیا اور ان کو کہا کہ ذرا اونچی آواز میں مجھے ایک دفعہ پھر سناؤ، اور ساتھ تعریف بھی کی کہ تمہاری تو آواز بڑی خوبصورت ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ساتھ بتاتے رہے، اذان کے لفظ بولتے رہے، اور یہ ساتھ ساتھ اونچی آواز میں پڑھتے رہے۔ جب اذان کی آواز ختم ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کچھ اشرفیاں جیسے چاندی کی ہیں تحفے میں دی، اور کہا کہ تمہاری تو آواز بہت خوبصورت ہے، اور ساتھ یہ بھی دعا دی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں برکتیں ڈالے۔ تو ابو محسورہ کہتے ہیں کہ کچھ عجیب سا حال ہوا کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دعا دی تو میرے دل میں اسلام کے لیے جو غلط فہمی تھی یا کچھ تھا تو وہ سارا نکل گیا، اور مجھے اسلام سے اتنی محبت ہو گئی کہ میں فوراً مسلمان ہو گیا۔ اور پھر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ریکویسٹ کیا کہ مجھے مکہ میں اذان مؤذن بنا دیں، اور پھر وہ وہاں پہ مؤذن رہے۔ کتنی بڑی سعادت ملی نا۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو مذاق اڑا رہے ہیں وہ اس لیے کہ ان میں عقل نہیں ہے۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، الحمدللہ ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 59 سورۃ المائدہ۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اے نبی ان سے کہہ دیجئے، قل کہہ دیجئے یا اہل الکتابی، اے اہل کتاب، حل تنکمونا کہ نہیں تم بے رکھتے ہم سے، منا ہم سے، الا مگر یہ کہ ان آمنا باللہ کہ ہم اپنے اللہ پر ایمان لائے۔ کیونکہ حیرت اس لیے کہ تم بھی تو اللہ پہ ایمان لاتے ہو، تم اہل کتاب ہو، تمہیں تو وحی کا بھی پتہ ہے، تمہیں رسول کا بھی پتہ ہے، تمہیں آخرت کا بھی پتہ ہے، تم تو ان چیزوں پہ آلریڈی ایمان لا چکے ہو، تو ہم پہ کیوں ہم سے بیر رکھتے ہو؟ اس لیے کہ ہم اللہ پر ایمان لائے۔ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْنَا، اور جو ہم پر نازل ہوا، مطلب قرآن پاک نا، کہ ہم اس پر ایمان لاتے۔ وَمَا أُنزِلَ مِن قبل، اور جو کچھ نازل کیا گیا من قبل اس سے پہلے۔ اس سے پہلے کون سی کتابیں تھی؟ جو ان کے توراۃ تھی، زبور تھی، اور جو بھی صحیفے تھے، ہم تو سب پر ایمان لاتے ہیں، تو تم ہم سے کیوں بیر رکھتے ہو؟ وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان میں سے اکثر فاسق ہیں۔ فاسق کا ہم نے پڑھا نا، کتنی دفعہ یہ ورڈ آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں کہا تھا کہ فاسق کون ہوتے ہیں؟ جو سوسائٹی کا خون چوسنے والے ہوتے ہیں۔ وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کھلے عام برائیاں کرتے ہیں، اس سے شرمندہ بھی نہیں ہوتے، اور وہ کہتے ہیں دس از آور لائف، وی ڈونٹ کیئر۔ ایسے لوگوں سے آپ کا بھی واسطہ پڑتا ہوگا نا، کہ جو برائی کرتے ہیں وہ کیا ان کو ہوتا ہے کہ ہاں پیتے ہیں، سو وٹ، ہاں شراب ہمارے گھر میں ہے، سو وٹ، ہاں ہم حقہ پیتے ہیں، جا کے عورتیں آدمی بیٹھے ہوئے پی رہے ہیں، سو وٹ۔ ایسی چیزیں جس سے فساد کریٹ ہوتا ہے، وہ اگر کر رہے ہیں کہ ان کو دیکھ کے دوسرے بھی وہ عمل کرنا شروع ہو جائیں، لیکن ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا یہ سوسائٹی میں خون چوستے، مچھر سے اگزامپل اسی لیے دیا تھا کہ سوسائٹی کا خون چوستے ہیں۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اے نبی کہہ دیجئے، کل کہہ دیجئے، حل انبیوکم کیا بتاؤں میں تمہیں، نبا کہتے ہیں اہم خبر کو، کہ کیا میں بتاؤں تمہیں، بشر من ذالک کہ بدتر، کہ اس سے بھی بدتر، من ذالک اس سے، مثوبتاً بدلے کے اعتبار سے، انجام کے اعتبار سے، عند اللہ اللہ کے نزدیک، من لعنہ اللہ کہ جس پر اللہ نے لعنت کی۔ کہ میں تمہیں بتاؤں کہ جو فاسق ہے نا، فاسق اتنے برے ہیں، لیکن اس سے بھی برے کون ہیں؟ جن پر اللہ نے لعنت کی۔ تو اللہ نے کس پہ لعنت کی تھی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اہل کتاب پہ لعنت کی تھی نا، جو ہم پڑھتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ قرآن میں لعنت کا ورڈ کتنی دفعہ ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں 31 ٹائم، جو اس میں سے کچھ کا میں آپ کے سامنے ذکر کرتی ہوں، کہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 159 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو لوگ واضح دلیل اور ہدایت کو چھپاتے ہیں اس کے بعد کہ ہم نے اسے کتاب میں کھول کھول کر بیان کر دیا، یہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی لعنت ہے اور ان پر تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔ اللہ اکبر، ربنا لا تجعلنا منہم۔ دیکھیے کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے پاس کیا ہے؟ قرآن ہے نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بینہ بیان کر دیا، سب احکامات ہمیں سمجھ آتے ہیں نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو ان احکامات کو چھپاتے ہیں
بتاتے نہیں ہیں. اگر کسی کو بتانا ہو تو کہیں گے کہ نہیں بس ایسے تھوڑی، اللہ بڑا رحیم کریم، اللہ نے معاف کر دینا. اب اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں سے تھوڑا کچھ ہوتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے. دیکھیں سورۃ بقرہ آیت نمبر 161 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور کفر پر ہی مر گئے جیسے مرتد ہو جاتے ہیں، ان لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے، فرشتوں کی لعنت ہے اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے. اور پھر دیکھیے سورۃ آل عمران آیت نمبر 61 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے. اللہ اکبر. ہائے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بچائے. دیکھیے کہ بھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ہمیں اتنی عادت ہو جاتی ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ جھوٹ بھی ہے. آپ کو یاد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں نے بہت دفعہ آپ سے شیئر کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا تھا جب جنگ احد میں 300 صحابہ تو واپس 300 لوگ عبداللہ بن ابئی کے ساتھ واپس آ گئے تھے، تو 300 کا ایمان تھوڑا سا ایسا ہونا شروع ہو گیا کہ ہم بھی واپس چلے جائیں، ڈر گئے تھے، بزدل ہو گئے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو ہمت دی اور وہ واپس جم گئے تھے. تو لیکن صحابہ جو باقی رہ گئے تھے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یہ تو مسلمان ہے، تو ایسے کیا مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ ہاں مسلمان بزدل ہو سکتا ہے لیکن مسلمان جھوٹا نہیں ہو سکتا. اور آج آپ دیکھیے کہ ہم کس طرح سے چھوٹی چھوٹی بات پہ ایک اور کچھ نہیں تو کسی کا فون آ جائے تو بچے کو کہہ دیتے کہ کہہ دو ماما گھر پہ نہیں ہے. اس کے علاوہ باقی ساری چیزیں آپ دیکھ لیں. آج آپ ذرا سوچ کے دیکھیے گا سارا دن میں کہ جب ہم کسی سے فون پہ بات کر رہے ہوتے ہیں اور ذرا لمبی بات ہو جاتی ہے، اس میں کتنی چیزیں ہم غیبت سے لے کے، چغلی سے لے کے، بہتان سے لے کے، جھوٹ سے لے کے، ہم کیا کیا ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا اور ہم بولتے جاتے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں سورۃ آل عمران میں کہ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے. اب پھر دیکھیے سورۃ المائدہ آیت نمبر 13 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو اپنے معاہدے توڑ دیتے ہیں ان پر اللہ کی لعنت ہے. معاہدہ کون سا ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو آپ وعدہ الص یاد کر لیجئے کہ جو ہم نے عہد کیا تھا، عہد ہے نا. پھر لا الہ الا اللہ عہد ہے، اور پھر اس کے بعد نکاح عہد ہے. جو ہم عہد کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، اگر ہم اس میں ایک دوسرے کے حقوق نہیں دیتے نا تو ہم اپنے عہد توڑتے ہیں. اگر ہم میاں بیوی ایک دوسرے کے حقوق نہیں دیتے تو ہم اپنے عہد توڑتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا، جو عہد توڑنے، باقی تو عہد آپ دیکھ لیجئے باقی کے سارے کے. انشاءاللہ میں آؤں گی، ضرور آؤں گی، وعدہ تو کر لیا نا. اور پھر کس نے جانا ہے، ایسے بس میں نے اس کو کہہ دیا تھا ٹرخانے کے لیے. کتنے ورڈز ہم ایسے کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس پر اللہ کی لعنت ہے. اور پھر سورۃ توبہ آیت نمبر 68 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ منافق اور کافر مرد اور عورت پر اللہ کی لعنت ہے. منافق کون ہوتے ہیں؟ اللہ اکبر. جو منہ سے کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں لیکن وہ دل سے مسلمان نہیں ہوتے، ان کے عمل مسلمانوں والے نہیں ہوتے اور نہ ہی وہ بننا چاہتے ہیں. اور پھر اس کے بعد دیکھیے ہم نے سورۃ بقرہ میں پڑھا تھا نا منافق کے بارے میں، یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم، کہ وہ اللہ اور مومنوں کو دھوکہ دیتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لیکن وہ مومنوں کو دھوکہ نہیں دے سکتے، نہ اللہ کو دھوکہ سے دے سکتے، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. اور سورۃ النور کی آیت نمبر 23 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور پاک دامن عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں، ایسے لوگوں پر اس دنیا اور آخرت میں لعنت ہے. اللہ اکبر. دیکھیے جب ہم ایسی بات سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ نہیں، ہم تو بالکل اللہ کا شکر ہے ہم ایسے لوگ نہیں ہیں، اللہ کرے کہ ہم ایسے لوگ نہ ہوں. لیکن آپ دیکھیے کہ جب ہم کبھی کسی پارٹی میں ہوتے ہیں، کبھی ہم دوستوں کے ساتھ بات کر رہے ہوتے ہیں تو کتنے آرام سے ایک دوست دوسری دوست کو سنا رہی ہوتی ہے، تمہیں پتہ ہے تم نے فلاں بچے کے بارے میں سنا ہے، تم نے فلاں عورت کے بارے میں سنا ہے. اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو ہم گپ شپ کر رہے تھے یا پھر ہم دکھ سکھ کر رہے تھے یا تو ہم ایسی ہی بات کر رہے تھے. لیکن دیکھیے اگر وہ انسان جس کے بارے میں آپ بات کر رہی ہیں نا، اگر وہ اس کی سچی بھی بات ہے تو یہ غیبت ہے، اور اگر یہ جھوٹی بات ہے تو یہ تہمت ہے. دونوں طرح سے مارے جائیں گے. ہم یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ ہم کسی کو اس کے پیچھے، جیسے وہ انسان وہاں پہ موجود نہیں ہے تو ہم اس کے بارے میں کوئی بات کریں. اور آگے دیکھیے سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 57 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف بات کرتے ہیں، وہ اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں، ایسے لوگوں پر دنیا اور آخرت میں اللہ کی لعنت ہے.
اب کیسے ہم لوگ تو سوچتے ہیں نا کہ اللہ کو کیسے اذیت انسان دے سکتا ہے، لیکن دیکھیے کہ اللہ کے حکم نہ مان کر اللہ سبحانہ تعالیٰ، ہم لوگ جو مسلمان ہیں، ہم کہتے ہیں ہم مسلمان الحمدللہ، ہم کلمہ گو ہیں نا، ہم نے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے عہد لیا ہے اور ہم نے کہا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم نے پڑھا ہے نا، تو تبھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہم اپنا معبود بنائیں گے۔ ہم تبھی تو کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا ہمارا کوئی معبود نہیں ہے۔ لیکن دیکھیے کہ اللہ کو جب ہم یہ عہد کر لیتے ہیں تو پھر کون سے حکم ہیں؟ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حقوق اور بندے کے حقوق۔ ایک طرف تو ہم نماز روزہ حج زکوٰۃ کی بات کرتے ہیں تو دوسری طرف بندے کے حقوق آ جاتے ہیں۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ تو جب ہم توبہ کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ایون ہم گناہ کبیرہ کرتے ہیں اللہ تو ہمیں معاف کر دیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو رحمان ہے، رحیم ہے، وہ معاف کر دیں گے۔ لیکن بندوں کے حقوق کا کیا ہوگا؟ اگر ہم کسی انسان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں تو پھر وہی انسان ہمیں معاف کرے گا تو ہی ہماری معافی ہوگی۔ یہ بہت سوچنے والی بات ہے۔ اب دیکھیے کہ ہم جب ایک گناہ تو دو طرح کے ہوتے ہیں نا، ایک صغیرہ گناہ، ایک کبیرہ گناہ۔ صغیرہ گناہ تو الحمدللہ اگر جب ہم وضو کرتے ہیں تو ہمارے دھل جاتے ہیں، ایک نماز سے دوسرے نماز، ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ، اس طرح سے جو ہم کرتے ہیں، ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے درمیان میں جب ہم پوری طرح سے عبادت کرتے ہیں تو ہمارے گناہ جو چھوٹے گناہ ہوتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ معاف کر دیتے ہیں۔ لیکن جو کبیرہ گناہ ہے وہ سوائے اس کے کہ ہم توبہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کریں، وہ بھی کتنی آسان ہے کہ 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے اللہ سے توبہ کر لیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ معاف کر دیتے ہیں۔ اور ایک اور وجہ ہو سکتی ہے کہ جیسے ہم حج کے لیے جاتے ہیں تو حج میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ انسان بالکل جیسے نیو بورن بچہ ہوتا ہے اسی طرح سے واپس آتا ہے، اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ لیکن آپ یہ دیکھیے کہ وہ گناہ جو بندوں کے ہیں، جو آپ نے کسی انسان کے ساتھ زیادتی کی، کسی انسان کی چغلی لگا دی، کسی انسان کی غیبت کر لی، کسی پہ بہتان لگا دیا، جس سے میں نے آپ کو ابھی بتایا، ہم تو انکانشیسلی ایسے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ کتنے بڑے گناہ ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس دنیا میں بھی اور آخرت میں اس پہ لعنت ہے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَغَضِبَ عَلَيْهِ، اور وہ غضب ناک ہوا اس پر۔ اور غضب کس پہ ہوا تھا؟ ہم پڑھتے ہیں نا کہ غیر المغضوب علیہم، کہ جن پر اللہ کا غضب ہوا جو اہل کتاب تھے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ الممتحنہ میں اے لوگوں جو ایمان لائے ہو ان لوگوں کو دوست مت بناؤ جن پر اللہ کا غضب ہوا۔ تو ہماری دوستیاں اب دیکھیں ہم کہاں بھاگ بھاگ کے جاتے ہیں۔ اور دوسرا دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ طٰہٰ میں کہتے ہیں کہ کھاؤ پیو ان چیزوں کو جو رزق ہم نے تمہیں دیا اور اس میں حد سے نہ بڑھو ورنہ میرا غضب تم پر ٹوٹ پڑے گا۔ اب دیکھیے کہ حلال رزق کی بات ہو رہی ہے نا، کہ ہمیں کتنا کیئرفل ہونا ہے کہ ہمارے جو منہ میں ایک نوالا بھی جاتا ہے وہ حلال رزق کا ہو، تاکہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب کا شکار نہ ہو جائے۔ اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ، اور بنایا اور اس نے بنایا ان میں سے بندر و خنزیر۔ بندر و خنزیر کس کو بنایا تھا؟ آپ کو پتہ ہے یہ دیکھیے بندر اور خنزیر بنانے کی اتنی بڑی سزا کیوں ملی تھی؟ ایک حکم یہاں پہ نہیں مانا تھا۔ آپ ذرا اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کتنے احکامات آرام سے گزار دیتے ہیں، ہم پہ تو اللہ کا بڑا کرم ہے۔ اب دیکھیے کہ اہل کتاب جو تھے ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہفتے کے دن مچھلیاں پکڑنے سے منع کیا تھا نا، تو مچھلیوں کو تھوڑی کوئی کانٹے لگ گئے تھے کہ اللہ نے کہا کہ ان کو یا زہر ان کے اندر آ گیا تھا کہ اگر تم کھاؤ گے تو مر جاؤ گے۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس وقت جس وقت وحی آ رہی تھی تو حلال چیزوں کو بھی حرام کر کے یہ صرف دیکھنے کے لیے کہ میرا بندہ سمینا و اطانا کرتا ہے کہ نہیں کرتا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو جب منع کیا تھا تو انہوں نے کیا کیا کہ ٹھیک ہے ہفتے کے دن نہیں پکڑتے، وہ جمعے کے دن میں وہ ایک نیٹ لگا دیتے تھے، سنڈے کو نکال لیتے تھے کہ ٹھیک ہے جو مچھلیاں اس کے اندر آ جاتی تھیں تو وہ ان کو اس میں سے نکال کے استعمال کر لیتے تھے۔ اب کیا ہوا تھا کہ ان میں 3 گروہ بن گئے تھے۔ ایک گروہ وہ تھا جو ان کو سختی سے منع کرتا تھا کہ دیکھو یہ اللہ کے احکامات کے خلاف ہے، اللہ کا غضب آئے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں، ایسا مت کرو۔ انہوں نے ان لوگوں کو کہا کہ یہ تو ہمارے پیچھے پڑ گئے، ان کی ایک چھوٹی سی جیسے ہوتا ہے نا ایک دیوار سی بنا دی تھی ان لوگوں کے درمیان میں کہ یہ تو ہمیں بہت تنگ کرتے ہیں۔ اب جو دوسرا گروہ تھا وہ تھا کہ ہم تو نہیں کرتے ہیں۔ آپ دیکھیے ان میں سے آپ یہ ورڈز دیکھیے کہ ایسے نہیں لگتا کہ یہ ہمارے بارے میں بات ہوتی ہے کہ ہم تو نہیں کر رہے، وہ کر رہے ہیں تو ہمیں کیا، ہم تھوڑی ان کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں، اگر وہ کوئی گناہ کا کام کرتے ہیں تو وہ اپنا جواب خود دیں گے۔
اب وہ دوسرا گروہ تھا، وہ خود نہیں کر رہا تھا لیکن ان کو بھی منع نہیں کر رہا تھا۔ اب یہ تیسرا گروہ وہ تھا جو یہ کہتا تھا کہ ہم تھوڑی گناہ کا کام کر رہے ہیں، ہم ہفتے کو نہیں پکڑے، ہم تو جمعے کو نیٹ لگا رہے ہیں اور پھر سنڈے کو ہم نکال لیتے ہیں، تو ہم بھی گناہ کا کام نہیں کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ جو گروہ جن کے دیوار بنا دی تھی نا، جو ان کو منع کرتے تھے اور برے بن رہے تھے، سوائے ان کے باقی ان دونوں گروہوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سزا کے طور پہ بندر و خنزیر بنا دیا تھا۔ تو آج ہم اپنے عمل دیکھیں جب ہم قرآن پڑھتے ہیں نا، تو ہم جب اہل کتاب کی بات پڑھتے ہیں تو ہم یہ نہ سوچیں کہ یہ تو ان کا معاملہ تھا نا، ان کے ساتھ ایسے ہو رہا تھا، ہم تو مسلمان ہیں، ہمارے بارے میں تھوڑی یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بار بار جو بات بتاتے ہیں کہ دیکھو تم ایسی حرکت نہ کرنا جو تمہارے بڑے لوگوں نے کی ہے، اگر انہوں نے کیا تھا تو دیکھو ان کو سزا کیا ملی تھی، تم بھی ایسی سزا میں آ جاؤ گے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَعَبَدَ الطاغوت، اور جس نے بندگی کی طاغوت کی۔ اب دیکھیے طاغوت کون ہے؟ شیطان ہے نا۔ آج بھی ایک قوم ایسی ہے جو ایکچولی شیطان کی پوجا کرتی ہے۔ اب دیکھیے شیطان نے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب ابلیس کو کہا تھا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو اس نے انکار کیا تھا، تو اس نے کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ میں تیرے بندوں کو آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے آؤں گا اور ان کو بہکاؤں گا۔ اب تم مجھے صرف اتنی مہلت دے دے جب تک یہ دنیا ہے، میں تیرے بندوں کو بہکا کے رہوں گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا کہ تو نے جو کرنا ہے تو کر۔ دیکھیے ہم کبھی کہتے ہیں نا کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، ہم کیا کریں، کب سے دعا کریں۔ شیطان کی دعا بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قبول کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو مہلت دی کہ ٹھیک ہے، تم نے جب تک یہ دنیا ہے تو رہ، اور تو نے جو کرنا ہے کر، لیکن میرے مومن بندوں کا تو کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اسی وجہ سے میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ہم اپنے رب کا غرور ہیں۔ ہمیں بہت سوچ سمجھ کے، مسلمان جو ہے نا کلمہ گو ہیں، تو ہمیں سوچ سمجھ کے ایک ایک چیز بولنی چاہیے اور کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو آخر میں جا کے ہم نے جواب دینا ہے اس چیز کا۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اولئک، یہی لوگ ہیں، شر مکانن، بدترین ہے درجے میں، وَأَضَلُّ عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ، اور وہ زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں سیدھی راہ سے۔ اب دیکھیے لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے کیا فرمایا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، الحمدللہ ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 61 سورۃ المائدہ، اور جس میں دیکھیں اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَإِذَا جَاءُوكُمْ، جب آتے ہیں تمہارے پاس، قالوا کہتے ہیں آمنا، ہم ایمان لائے، وَقَدْ دَخَلُوا، اور تحقیق کہ وہ داخل ہوئے تھے، بالکفر، کفر کے ساتھ۔ یہاں پہ نیت کی بات ہو رہی ہے نا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب وہ آپ کی محفل میں آتے ہیں تو یہ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو نہیں پتہ چلتا تھا نا، وہ لوگ آتے تھے، آ کے کہتے تھے کہ جی ہم مسلمان ہونا چاہتے ہیں، ہمیں اسلام سے بڑی رغبت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہو جاتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کہتے ہیں کہ جب یہ تمہارے پاس آتے ہیں تو ان کی نیتیں ٹھیک نہیں ہوتی ہیں، یہ جب آتے ہیں تو یہ کفر ہی لے کے آتے ہیں، وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا، اور وہ یقیناً نکلتے ہیں، بِهِ ساتھ اس کے، وَاللَّهُ عَالَمُ، اور اللہ زیادہ جانتا ہے، بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ، کہ جو وہ چھپاتے ہیں۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دلوں کے حال جانتا ہے نا۔ ان کی یہ سازش تھی کہ یہ کیا کرتے تھے کہ انہوں نے آپس میں یہ عہد کیا ہوا تھا، جیسے اپنے آپس میں یہ بات کرتے تھے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں جائیں گے اور وہاں جا کے ہم یہ کہیں گے کہ ہم اسلام لاتے ہیں اور ہمیں اسلام کی باتیں بڑی اچھی لگتی ہیں۔ ہم ایک دو دن کے بعد پھر آرام سے یہ کہہ دیں گے کہ ہمیں تو اس میں کوئی خیر نہیں نظر آئی، تو ہم اس سے نکل جائیں گے، اور جب ہم مرتد ہوں گے تو وہ جو نئے لوگ اسلام کی طرف راغب ہو رہے ہیں وہ لوگ سوچیں گے کہ یہ تو اہل کتاب ہیں، یہ تو علم والے لوگ ہیں، اگر یہی ان کو اس میں خیر نہیں نظر آ رہی تو پھر ہم بھی نہیں لاتے۔ لوگوں کے دل خراب کرنے کے لیے اور اسلام میں داخل ہونے کے لیے یہ ایک سازش کرتے تھے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کھول دی۔ اب دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں تو آتے تھے نا، اور وہ بات بھی اور منافق جو تھے وہ تو نماز بھی پڑھتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے۔ اب دیکھیے کہ ان کی جب نیتیں صاف نہ ہو تو کہیں بھی خیر نہیں ملتی ہے۔ ایک طرف تو آپ دیکھیے کہ حضرت ابوبکر صدیق بن گئے، حضرت عمر بن گئے، حضرت عثمان بن گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں بیٹھ کے، اور ایک طرف یہی لوگ تھے جو کفر کے ساتھ آئے تھے کیونکہ ان کی نیت صاف نہیں تھی۔ ہم قرآن میں شروع میں پڑھتے ہیں نا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، کہ اس میں ہدایت کن کے لیے؟ متقیوں کے لیے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہی کتاب ہے جو لوگوں کو متقی بناتی ہے اور بہت سے لوگوں کو سرکشی میں بھی زیادہ کر دیتی ہے۔
सरकशी में कैसे ज़्यादा करती है। आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का फैज़, अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत, अल्लाह की रहमत, अल्लाह का फ़ज़ल, वो तो जारी और सारी है ना। अब हम पे डिपेंड करता है कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत कितनी ले सकते हैं। बिल्कुल, मैंने आपको एग्जांपल दी थी एक माँ की मोहब्बत की, कि माँ की मोहब्बत जारी और सारी है। अब बच्चों पे डिपेंड करता है कि कौन बच्चा माँ के ज़्यादा क्लोज़ होता है और कौन नहीं होता। इसी तरह से कुरान पे जो हदायत है वो जारी और सारी है। इट ऑल डिपेंड कि आप किस नीयत से कुरान खोल रहे हैं, आप क्या चाह रहे हैं, आप कितना लेना चाहते हैं, कितना हासिल करना चाहते हैं, उसके मुताबिक अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ये मिलेगा उसको। और यहाँ पे जो इनकी नीयत की बात कर रहे थे, क्योंकि इनकी नीयत ही ठीक नहीं थी, वो आते ही इस नीयत से थे। और आगे आयत नंबर 62 में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वतरा कसीरम मिनहुम, और आप देखेंगे कसीर तादाद को, मिनहुम उनमें से, युसारिऊन फिल इस्म, कि वो गुनाहों में दौड़ते हैं आगे। गुनाह क्या होते? देखिए, हर वो बात जिस पे अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात की खिलाफ वर्जी हो वो इस्म है। और अभी मैंने आपको बताया था कि इसमें जो गुनाह है सगीरा होते हैं, कबीरा होते हैं, जैसे झूठ बोलना, गीबत करना, लोगों का दिल तोड़ना, कोई भी आप लेवल पे आप देख ले कि एक अल्लाह सुब्हानहू तआला के हकूक़ हैं और एक बंदे के हकूक़ हैं। जो ऐसे बात, जो ऐसा हुक्म जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बंदे को दिया है, हम वो नहीं मानते, हम वो नहीं करते, वो इसके अंदर आ जाता है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वल उद्वान, और ज़्यादती में। ज़्यादती क्या करते थे? देखिए, उद्वान कब करता है? जब बंदा जालिम हो जाता है ना, तो तभी तो वो उद्वान में आ जाता है कि बंदे में इतनी अना आ जाती है कि मुझे ऐसे कहा, और वो दूसरों के साथ ज़्यादती करता है। और गुस्सा ही तो सबसे ऐसी बात होती है कि जब हमें गुस्सा आता है तो हम दूसरों के साथ कैसे बात करते हैं। हमारी ये ज़ुबान जो है ना, ये हमें कहते हैं कि अगर ये कंट्रोल कर लो तो फिर दीन पूरे का पूरा आपके अंदर आ जाता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बारे में मुझे बात करते करते याद आया कि एक दफ़ा बैठे हुए थे सहाबा के दरमियान में, तो ज़ोर से अपनी ज़ुबान जो है ना, जो अपने दांतों में दबा रहे थे। तो सहाबा ने कहा कि आप ये क्या कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि इसी का तो सारा फितना होता है, ये मेरे काबू में आ गई तो सारा वजूद मेरे काबू में आ जाएगा, सारा नफ्स मेरे काबू में आ जाएगा। तो इसी तरह से जब हम ज़्यादती करते हैं ना किसी पे, तो हमें ये सोचना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितना गज़ब है उस इंसान पे जो किसी इंसान पे ज़्यादती करता है। इसी पे मुझे एक बहुत खूबसूरत एक किस्सा याद आया कि मैं पढ़ी थी हज़रत अली हजवेरी के बारे में, गुस्सा कैसे कंट्रोल करने के बारे में था ना, कि एक दफ़ा ऐसे ही वो उनके जो मुर्शद थे उन्होंने उनको कहा कि तुम जाओ लाहौर की तरफ जाओ, और वो जब सफ़र के लिए निकले, इट्स अ लॉन्ग स्टोरी, लेकिन मैं आपको छोटा, क्योंकि टाइम इतना नहीं होता तो मैं आपको छोटी स्टोरी करके बता रही हूँ कि वो निकलते हैं, रास्ते में वो मुसाफिर खाने में ठहरते हैं। वहाँ पे ऑलरेडी कुछ लोग मुसाफिर खाने में थे। तो कहते कि मैं, क्योंकि सफ़र था और सफ़र से हालत बुरी होती है, जैसे कपड़े भी उनके इस तरह की हालत में थे, तो उन्होंने सोचा कि ये कोई फ़कीर है, कोई गरीब सा आदमी है। तो उन्होंने क्या किया कि क्योंकि कहते हैं कि भूख से भी मेरा बुरा हाल था, तो उन्होंने सूखी रोटी जैसे होती है ना, वो उनके आगे रख दी, और ख़ुद कहते हैं कि ऊपर चबूतरे पे जाके खाना खाने लगे। और खाने की खुशबू कहते हैं मुसलसल मुझे आ रही थी, लेकिन क्योंकि वो अल्लाह वाले लोग होते हैं, वो कहते हैं मैंने सब्र शुक्र करके अल्लाह सुब्हानहू तआला का, वो मैंने रोटी खा ली। और खाना खाने के बाद जब उन्होंने फल खाना शुरू किया, तो उन्होंने क्या किया कि वो फल पील करते जाते थे और उसका जो छिलका था वो उनके ऊपर फेंकते जा रहे थे और हंसते जा रहे थे। जैसे आप सोचे कि कभी बेवकूफ़ी में कभी ऐसे होता है कि बच्चे जमा होते हैं तो किसी को तंग कर रहे होते हैं, उसी तरह की बिल्कुल बात कि वो छिलके एक इनके ऊपर फेंकते थे और खुद ही आपस में मजाक उड़ा रहे, हंस रहे थे। तो कहते हैं मुझे शुरू में आई वाज फीलिंग सो पेन कि इतनी इंसल्ट फील होती है ना बंदे को जैसे। कहते फिर मैंने अपने आप को संभाला और मैंने अल्लाह सुब्हानहू तआला से कहा कि या रब्बुल आलमीन, तेरे ही तो बंदे हैं, अगर थोड़ी देर मेरे ऊपर छिलके फेंक के इनको कोई खुशी मिल रही है तो ठीक है, कोई बात नहीं। और कहते मैं सो गया, और ख्वाब में कहते हैं फिर मैंने ये देखा कि मेरी कुछ मंजिलें रुकी हुई थी काफ़ी देर से, जिसके लिए मैं बहुत इबादत भी कर रहा था, अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआएं भी मांग रहा था, और मेरी वो मंजिलें रुकी हुई थी। उस रात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मेरी सारी मंजिलें खोल दी। सुभान अल्लाह। देखिए, गुस्से को उस वक्त, कई दफ़ा होता है ना, इंसान ये सोचता है कि जब उसको गुस्सा आता है पहले तो सारा गुस्सा निकालिए, अच्छा तुमने ये किया, मैं ये करूँगी, तुमने ये कर दिया, मैंने अब आगे से तुम्हें ये नहीं करना, वो नहीं करना, ऐसे गुस्से से जवाब दे दिया, और फिर बाद में क्या, अच्छा चलो जी मैं अब सब्र करती हूँ। ये सब्र नहीं होता। सब्र किस वक्त है कि जिस वक्त आपको गुस्सा आ रहा है ना, उस वक्त सब्र करना।
कहते हैं ना कि जब बैठे हुए तो खड़े हो जाओ, खड़े हो तो चलना शुरू कर दो, कोई भी हालत बदल लो, पानी पी लो, किसी तरह से उस गुस्से को ख़त्म कर लो, क्योंकि गुस्सा जो होता है ना वो शैतान का काम होता है। उस वक़्त शैतान आप पे सबसे ज़्यादा हमला करता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे उद्वान की बात करते हैं, वअक्लिहिमुस्सुख्त, और अपने खाने में हराम को। अब देखिए हराम खाने में अल्लाह सुब्हानहू तआला में एक हदीस मुझे यहाँ पे याद आ रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक इंसान है, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास खाना काबा में हज के लिए जाता है, और वो खाना काबा का गुलाफ पकड़ के रो रहा है और दरवाज़ा पकड़ के रो रहा है और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआएं कर रहा है और रोता जा रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि जिब्राइल देखो ये बंदा जो इस वक्त मेरे घर में, देखिए हमने पढ़ा ना कि हज में अल्लाह सुब्हानहू तआला कबीरा और सगीरा गुनाह सब माफ़ कर देते हैं। तो आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ये बंदा जो इस वक्त इतना रो रो के दुआएं मांग रहा है, देखो ये जो सफ़र करके आया वो भी हराम के पैसों का, जो इसने एहराम बांधा वो भी हराम के पैसों का, और जो इसके पेट में लुक़्मा है वो भी हराम के पैसों का। तो मुझे बताओ कि मैं इसकी दुआएं कैसे कबूल करूं। जस्ट ऐसी जब हदीस पढ़ते हैं तो जान निकल जाती है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान अगर इबादत करने के लिए खड़ा होता है और उसने फॉर एग्जांपल उसने जो कपड़े पहने वो 10 दिरहम के हैं और 9 दिरहम उसके अंदर जो है वो सारे हलाल की कमाई के हैं और उसमें से 1 दिरहम हराम की कमाई का है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी दुआएं कबूल नहीं करते, उसकी इबादत कबूल नहीं करते। वो पूरी रात इबादत करता रहे या पूरा दिन इबादत करता रहे, उसकी इबादत कबूल नहीं होती। देखिए हराम का एक लुक़मा अपने बच्चों के पेट में डालने से पहले करोड़ मरतबा सोचें। फिर आप कितनी नेकियां कर लें, आप मस्जिदें बना रहे हैं, आप लोगों की खिदमत करें, दुनिया में उसका सवाब मिलेगा, दुनिया में उसका अजर मिल जाएगा ना आपको। जिनके आप मस्जिद बना रहे हैं, वाह वाह जी फलां बंदे ने मस्जिद बना दिया, आप किसी की हेल्प कर रहे हैं, बड़ा नेक है, उसने बड़ा सखी है, उसने ये कर दिया, आपने जो नेकी का काम किया है, लोगों के साथ मामलात किए, आपको दुनिया में अजर मिलेगा उसका, लेकिन आखिरत में बैंकरप्ट हो जाएंगे, आखिरत में उसका कोई अजर नहीं है। अल्लाह अकबर। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं लबी समा कानू या अमलून, और बड़ा ही बुरा है जो वो अमल करते हैं। लौला कि क्यों नहीं यनहा हुमुर रब्बानी यूना कि रोकते उन्हें रब वाले, वल अहबारू और उनके उलमा अन कौलिहिम उनकी बात से। देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, हज़रत इब्ने अब्बास कहते हैं कि कुरान में उलमा के बारे में ये सबसे मुश्किल सबसे सख्त आयत थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ये जो उलमा हैं उन्होंने इनकी ये बातें जो इस तरह की करते हैं उसे क्यों नहीं रोका। देखिए यहाँ पे अमल की बात नहीं आई है, ऐसा नहीं था। उनके दीन में जो होता है ना, जैसे कहते हैं कि उनका दीन जैसे था जो अल्लाह सुब्हानहू तआला, अकीदा जिस तरह कहते हैं, अकीदा उनका पक्का था। यहाँ पे कौल की बात हो रही है। हम देखिए मुँह से कितनी बड़ी बड़ी बातें निकाल देते हैं ना, मजाक करने के सेंस में। हम गायब में जैसे फरिश्तों की बात है, हूरों की बात है, जन्नत दोज़ख की बात होती है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला किसकी बात कर रहे हैं? उनकी बात, उनकी कौल की बात कर रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उनके उलमा उनको क्यों नहीं मना करते, उनकी बात की वजह से अल-इत्म जो वो गुनाह की बातें करते हैं, व अक्लिहिमुस्सुख्त और जो वो हराम खाते हैं। अल्लाह अकबर। लबी समा कानू यसनाउन और कितना ही बुरा है जो वो करते हैं। अब देखिए उलमा की तो ज़िम्मेदारी बहुत बड़ी आ जाती है ना, जहाँ पे हम देखते हैं कि उलमा के लिए, मैं अक्सर आपसे बात करती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो नूर के मेंबरों पे बैठे होंगे और दुनिया में जब भी वो अपना इल्म देते हैं, सीखते हैं, सिखाते हैं, उस वक़्त अल्लाह सुब्हानहू तआला फरिश्ते और कायनात की एक एक चीज़ उसके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करती हैं। हम पढ़ते हैं ना, बार बार वो कहते हैं। लेकिन देखिए दूसरी तरफ उनको अगर उनकी नीयत ठीक नहीं, अगर उनका अमल ठीक नहीं है और वो अपना जो एज आलिम उन्होंने जो लोगों को बताना है, अगर वो नहीं ठीक तरह से बता रहे ना, तो देखिए फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला का गज़ब भी फिर उनके ऊपर इतना है। एक हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क़यामत के दिन 3 तरह के लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने लाया जाएगा, और उनमें तीनों में से एक सखी है, एक शहीद है और एक आलिम है। ये 3 लोगों को, मैं आलिम की आपको एग्जाम्पल देती हूँ, बाकी तो क्योंकि टाइम इतना नहीं है। तो आलिम को जब लाया जाएगा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे पूछेंगे कि तुमने दुनिया में क्या किया। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो दिलों के हाल जानते हैं, उनको पता है कि जब इसने जो भी किया होगा तो उसके दिल में उस वक़्त उसकी नीयत क्या थी। तो वो कहेगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मैंने दुनिया में सारी ज़िंदगी इल्म सीखा, सिखाया और मैंने सारी ज़िंदगी इसी काम में वक्फ कर दी।
اللہ सुब्हानहू तआला कहेंगे कि तुम झूठ बोलते हो, तुमने जो कुछ किया तुम्हें उसका सिला उस दुनिया में मिल गया, क्योंकि तुम्हारी नीयत उधर ये थी कि तुम्हें लोगों में तुम्हारी वाह हो और तुम्हें लोगों में बड़ा तुम्हारा नाम हो, तुमने मेरी खातिर नहीं ये सारा कुछ किया। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरिश्तों को हुक्म देंगे कि इसको घसीट के दोज़ख में ले जाओ। देखिए, नीयतें दुरुस्त करने की बात है। आज हमारे उलमा, अगर आप देखें कि क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उलमा, अगर हम इमाम स्यूती के बारे में मैं पढ़ी थी कि उनको उस वक़्त के जो वक्त के बादशाह थे, उन्होंने उनको बुलाया कि अब मिलने के लिए बुलाया, तो उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, मैं जागती आंखों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार करता हूँ, मैं आपके पास नहीं आना चाहता हूँ, कहीं मेरी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये जो मुझे शर्फ बख्शा है ये मेरा ख़त्म ना हो जाए। आप कभी इनकी हिस्ट्रियाँ पढ़ के देखें कि किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला एक कहते हैं ना कि कदम कदम फूंक के चलते थे। तो आज जब हम अगर अपने उलमा के बारे में कोई ऐसी बात सुनते हैं, मीडिया में देखते हैं या पढ़ते हैं, तो हमें इसीलिए तो तकलीफ़ होती है कि जिनको हमने अपना जिनसे हमने सबक लेना है, जिनसे हम पूछते हैं अगर उनका ये हाल है तो हम किधर जाएंगे। इसीलिए तो मैं कहती हूँ बार बार कि देखिए, किताब खोलें, कुरान को खोलें, हमें खुद से पता होना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किन चीज़ों से मना किया और किन से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ये कर सकते हैं। देखिए कि अगर रेगुलर चीज़ें जो हमारी ज़िंदगी में है, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात के अलावा इंसानों के साथ ताल्लुकात कैसे हैं, ये बेसिक चीज़ें हैं। ये तो हर एक को जो भी कुरान पढ़ेगा उसको फ़ौरन समझ आ जाती हैं। हाँ, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर तुमने कोई मसला पूछना है तो उलमा के पास जाओ ना, जो इसका दीन का इल्म रखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे उन तमाम उलमा की हिफाजत करे जो दीन के रास्ते में जमे हुए हैं। वो तो फिर वो हो जाता है ना कि जैसे विरासत की बात है, अगर कभी ऐसा होता है कि अच्छा इसमें तो इतने हिस्से हैं, तो इतने लोग शामिल हैं, अब हम किसे पूछे, तो फिर हम उलमा के पास जाएंगे। कभी तलाक का अल्लाह ना करे मसला होता है और डिफरेंट वजह हो जाती हैं, फिर हम उनके पास जाते हैं पूछने के लिए कि अच्छा इसमें क्या मामला है। ऐसे वाले मामला जिसमें हमें समझ नहीं आती, हम डेफिनेटली उलमा के पास जाएंगे। लेकिन कुरान तो मेरी और आपकी किताब है, हमें खुद पता होना चाहिए कि इसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किन चीज़ों से मना किया है और किन चीज़ों को करने का हुक्म दिया है। और अब इंशाल्लाह हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। हम दुआ करते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम जो कुछ भी पढ़ रहे हैं इसके एक एक लफ्ज़ पे हमें अमल करने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।